جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. یہ آپ کا اونٹ ہے یا آپ نے لے لیا؟ جی ہم نے خریدا ابھی ہے. اچھا تو کتنے کا خریدا ہے, کتنے کا بیپاری بیچ رہا تھا اور آپ نے کتنی اس کی جو ہے وہ قیمت کم کروائی ہے؟ 30,000 کا بیچ رہا تھا, یہ ہم نے خریدا 1,60,000 روپے کا. اچھا تو اتنی جو ہے وہ پرائز کیسے ڈاؤن کروا دی؟ بس بارگیننگ کی, اس سے کافی زیادہ محنت کی اس کے ساتھ. کتنی دیر بحث چلتی رہی ہے؟ تقریباً کتنے گھنٹے؟ 8 گھنٹے صبح سے آئے ہوئے ہم. 8 گھنٹے, کیا بات ہے. اچھا اتنا سجایا ہوا بکرا, اتنا سوری اونٹ اتنا خوبصورت لگ رہا ہے, تو اس کی وجہ سے لیا یا پھر نسل وغیرہ کی؟ نہیں یہ اسی وجہ سے لیا, ذرا ہمیں خوبصورت لگا تو ہم نے لے لیا. تو کیا نسل ہے ویسے؟ یہ ہم نے اونٹ لیا اس بچے کی. ازیر ادھر آؤ, ادھر آؤ, ادھر آؤ, بات سنو. ادھر تو, ادھر تو, ادھر آؤ نا, ادھر تو, ادھر سن یار. اچھا ادھر آ جاؤ, بچہ ڈر گیا جی. اچھا تو کتنے دانت ہیں اس کے, ذرا دکھا سکتے ہیں آپ ہمیں اس کے دانت؟ کتنے اس کے دانت؟ 4 دانت ہیں, 4 دانت. کتنے من کا ہے یہ؟ یہ اس کا تقریباً یہ ہوگا بھائی 7-8 من کا ہوگا جی. تو اونٹ کیوں لیا ہے, بکرا یا چھترا وغیرہ یہ کیوں نہیں لیا؟ لے لیا ویرا بھی لے لیا اور یہ بھی لے لیا, تینوں چیزیں. عید کے کون سے روز قربان کریں گے؟ عید کے تیسرے دن. پہلے اور دوسرے دن کیوں نہیں؟ پہلے دن بکرا, دوسرے دن بچہ, تیسرے دن یہ. کیا ایکسائٹمنٹ ہے عید کے حوالے سے, کیا جذبات ہے؟ کس چیز کے؟ عید کے حوالے سے. اللہ پاک کی راہ میں قربان کرنا ہے ہم نے, ہمیں تو بس جذبات کوئی بھی نہیں, اللہ پاک کی راہ میں ہم نے قربان کرنا ہے اس کو. آپ کے کیا جذبات ہے عید کے حوالے سے؟ سیم ٹو یو, ان کی طرح بالکل. اچھا سیم ٹو یو, ٹھیک ٹھیک. اور آپ کو کہنا چاہیں گے؟ میں کچھ بھی نہیں کہنا چاہوں گا. بتائیں اپنے تاثرات جذبات عید کے حوالے سے. آ جاؤ آ جاؤ, کیا ہو گیا ہے, کیوں ڈر رہے ہو, ادھر آؤ. السلام علیکم. اچھا عید کا انتظار ہے؟ کیوں عید کا کیوں انتظار ہے؟ گوشت کھانے کے لیے, قربانی کرنے کے لیے, یا پھر اس جانور سے جو ہے وہ خوب کھیلنے کے لیے؟ اس جانور کے خوب کھیلنے کے لیے ایکسائٹمنٹ ہے, یا پھر عید کے, کہ عید پہ ذبح ہوگا, گوشت کھائے گے. گوشت شوق سے کھاتے ہو؟ گوشت شوق سے کھاتے ہو؟ نہیں یہ مٹن کھاتا ہے. اچھا کیا کیا لیا عید پہ؟ اونٹ, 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 بکرے اور بڑا. اچھا شاپنگ بھی کی آپ نے؟ ہاں جی. کیا لیا آپ نے؟ پینٹ شرٹ. پینٹ شرٹ پہن کے قربانی کرو گے؟ تو خود قربانی کرو گے یا پھر کرواؤ گے قربانی؟ کروائیں گے. شکریہ.